اچھا نہیں لگتا تو وہ مدینہ اے وہ مدینہ سنت رسول ادا ہو رہی ہے تو
ایک دعا ہے بارگاہ رسالت امام میں توجہ چاہوں گا بھائی ہے زندگی ادب کے قرینے کی گود میں ادب کے قرینے کی گود میں طوفان بھی ہے میرے سفینے کی گود میں شیون یہ التجا ہے سینے کی گود میں غربت میری بنے مدینے کی گود میں تمام سننے والوں سے تو وہ جو چاہوں گا بھائی
بتاؤں کیا ہے مدینے کی گلی میں انوار مصطفیٰ ہے مدینے کی گلی میں اسرار کبریا ہے مدینے کی گلی میں رومیوں کا پردہ ہے مدینے کی گلی میں مطلع میں فرماتے ہیں میرا دل اور میری میرا دل اور میری جان مدینے والے صدقہ
ہے سرکار مدینہ کی بارگاہ میں شیر نظر کر رہا ہوں سماعت فرما لے یا رسول اللہ بھر دے میرے آقا میری جھولی بھر دے پٹیل صاحب یہاں تو شریف لا چکے ہیں حاجی صاحب شبیر و شبر کے لیے معصوم اصغر کے لیے سجدے میں جو سر کٹ گیا سجدے میں جو سر کٹ گیا Yes.
اس کا آخری شعر ہے جو مجھے بے حد پسند ہے کیونکہ امت رسول ہے میرے سامنے اور میرا یقین ہے کہ مچل جائیں گے یہ شعر سن کے تمام سرکار کے چاہنے والوں سے توجہ چاہوں گا آئے ہے آڑے آتی ہے بالخصوص شعر سنیں آڑے آتی ہے تیری ذات ہر ایک دکھی آ کے مصرے پہ داد مل رہی ہے بہت بڑے بزرگ کا ایک پانچ مصرے پڑھ رہا ہوں کھڑے ہو کے سننا نرغے آدام ہے جانے حضیر وہ کرم سلطان دین صدقہ حسنین و زین العابدین یا شفیع بیدم شاہ وارثی رحمت اللہ علیہ فرماتے ہیں سگے تیبا مجھے کہہ کے پکارے بیدم مجھے کہہ کے پکاریں بے دم یہی رکھنا میری پہچان مدینے بڑے فیمس مصرے ہیں آج کے دور میں
یہاں سے التجا کر لوں سر اقدس پہ جانے کی وہاں سے ضد پکڑ لوں گا کبھی واپس نہ آنے کی قناعت یہ کہ عادت اے کمٹھی جو منگانے کی سخاوت یہ کہ بھر دی جھولیاں سارے زمانے کی مدینہ میں بھی جا سکتا ہوں لیکن مسئلہ یہ ہے کہاں سے لاؤں گا ہمت انہیں صورت دکھانے کی نپٹ جاؤں گا قدموں سے تو سینے سے لگا لیں گے میرے آقا کو عادت ہی نہیں ٹھوکر لگانے کی دل